हेलो गाइस, दिस इज़ सारिक फारूकी। और जैसा कि आपको पता है कि लास्ट वीडियो के अंदर हमने बात की थी कि मैं किस तरह से राइटर बना एंड हाउ आई स्टार्टेड डूइंग राइटिंग। इस वीडियो के अंदर मैं आपसे कुछ ऐसी टिप्स शेयर करना चाहूँगा जो मुझे लगता है कि आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकती हैं। अगर आप इंटरनेट के ऊपर देखें, यूट्यूब के ऊपर देखें तो देर विल बी अ लॉट ऑफ वीडियोज़ जिसके अंदर आपको मुख्तलिफ़ तरीक़ेकार बताए जाते हैं अच्छे राइटर बनने के और अपनी राइटिंग स्किल्स को पॉलिश करने के लिए। तो इस वीडियो के अंदर मैं कोशिश ये करूँगा कि आपके साथ कुछ प्रैक्टिकल टिप्स जो कि वाकई में मुझे लगता है कि फ़ायदेमंद साबित हुई और वो वाकई में मेरे लिए फ़ायदेमंद साबित भी हुई अपनी राइटिंग को बेहतर बनाने के लिए। तो मैं ऐसी टिप्स आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। तो गाइस स्टार्ट करते हैं। पहली जो चीज़ है जो कि आपको आपके राइटर बनने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वो ये है कि आपकी जो बेसिक ग्रामर है वो ठीक होनी चाहिए, वो दुरुस्त होनी चाहिए। इफ़ देयर इज़ इशू विद योर बेसिक ग्रामर देन इट विल बी रियली डिफ़िकल्ट फॉर यू टू बिकम अ राइटर। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप बेसिक ग्रामर की बात करें तो टेंसेस के अंदर आपके सिंपल टेंस हो गए या पास्ट पार्टिसिपल हो गए या फ्यूचर टेंसेस हो गए। ये जो टेंसेस हैं इसके अंदर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। आपको बहुत अच्छी समझबूझ होनी चाहिए टेंसेस की, कौन सा टेंस कहाँ यूज़ होगा ये आपको बहुत अच्छा पता होना चाहिए। सेकेंडली बेसिक ग्रामर के अंदर जो चीज़ आती है वो है पार्ट्स ऑफ स्पीच। जी, जैसे कि नाउन्स हो गए, जैसे कि प्रेपोजिशंस हो गए, कंजंक्शंस हो गए, ये मुख्तलिफ पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं। इनका जो यूजेज है वो आपको बहुत अच्छा आना चाहिए या आपको उनकी यूजेज में कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो ये इंतहाई ज़रूरी है। अगर बहुत से लोग होते हैं जिनका इन चीज़ों के अंदर प्रॉब्लम हो जाता है तो वो उनके लिए आगे जाके बहुत ज़्यादा मसले मसाइल होते हैं। एंड यू नो व्हाट, आपका आइडिया कितना ही क्यों ना अच्छा हो, जब आप उसको लिखने के लिए बैठेंगे और आपने एक आर्टिकल लिखा और उस आर्टिकल के अंदर ग्रामेटिकल अगर इश्यूज़ आते हैं तो यकीन कीजिए चाहे कितना ही अच्छा आइडिया क्यों ना हो वो बहुत बुरा इंप्रेशन छोड़ता है राइटर के ऊपर। तो पहली चीज़ जो ठीक होनी चाहिए वो आपका ग्रामर है। आपकी ग्रामर के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। सेकंड टिप जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ वो है इडियम्स के हवाले से। जी, आपने कुछ इडियम्स को याद कर लेना है। अच्छा, बहुत सारे इडियम्स ऐसे भी होंगे जो आपको ऑलरेडी मालूम होंगे लेकिन क्योंकि वो आपकी एक्टिव वोकैबुलरी के अंदर नहीं है इस वजह से आप उन इडियम्स को भूले हुए हैं। अगर आपको याद हो मेरी वीडियो वोकैबुलरी के हवाले से तो मैंने कहा था कि एक बहुत बड़ा पोर्शन हमारी जो भी वर्ड बैंक होता है उसका ऐसा वो पोर्शन होता है जो कि इनएक्टिव होता है। हम उसके हवाले से कॉन्शियस नहीं होते। उन चीज़ों को हम जानते तो हैं बट वी हैव नॉट रिमेंबर्ड देम। तो आपने करना ये है कि उनको रिफ़्रेश करना है, उनको अपनी एक्टिव वोकैबुलरी के अंदर आपने लेकर आना है। जैसे कि मैं आपके साथ कुछ एग्जांपल्स शेयर करूंगा इडियम्स की। जो पहला इडियम है वो है ब्लेसिंग इन डिसगाइज। अब जैसे इसका यूजेज ये हो सकता है कि जो आजकल आपको मालूम है जिस तरह की सिचुएशन चल रही है लॉकडाउन की, तो ये जो लॉकडाउन की सिचुएशन है बहुत सारे लोगों के लिए ब्लेसिंग इन डिसगाइज साबित हुआ है क्योंकि उन्होंने ऐसे काम करना शुरू किए जो कि उनका पैशन थे और वो कर नहीं पाते थे, उनके पास टाइम नहीं होता था। इसी तरह से जब आप अपने पैशन को, अपने ड्रीम को आप चेस करते हैं तो अपनी मंजिल हासिल करना इतना आसान नहीं होता। यू नीड टू बर्न द मिडनाइट ऑयल इन ऑर्डर टू अचीव योर गोल। अब ये जो फ्रेज़ है बर्निंग द मिडनाइट ऑयल, ये भी एक इडियम है। देन अनदर थिंग, अगर आपने अभी तक ऐसा कोई काम स्टार्ट नहीं किया है जो कि वाकई में आपका पैशन है और आप आज से पहले यही सोचा करते थे कि यार मैंने ये काम ज़रूर करना है, सो इट्स बेटर लेट देन नेवर, ये भी एक इडियम है। यानी कि देर ही सही लेकिन कभी ना होने से बेहतर है कि आप देर से ही स्टार्ट कर लें। तो ये कुछ इडियम्स हैं जो मैंने आपके साथ शेयर किए। आपने ये जो इडियम्स हैं मेरे ख्याल में हो सकता है कि ये तकरीबन तीनों इडियम्स ही आपको मालूम होंगे लेकिन क्योंकि आपकी एक्टिव वोकैबुलरी में नहीं है इस वजह से ये इस वक्त आप इनके हवाले से कॉन्शियस नहीं है। तो आपने कोशिश ये करनी है कि आप अगर कोई भी चीज़ लिखें तो उसमें कोशिश ये करें कि कुछ इडियम ज़रूर शामिल करें। इसका तरीक़ेकार ये भी हो सकता है कि आप पहले पूरा अपना आर्टिकल लिख दें और उसके बाद फिर उसमें मौके की मुनासिबत के हवाले से आप उसके अंदर इडियम्स उसमें शामिल कर दें। एक और ज़रूरी चीज़ ये है कि अगर आप किसी भी चीज़ को लिखना शुरू करते हैं तो ज़रूरी ये है कि आपने उसके हवाले से बहुत अच्छी रिसर्च की भी हो। एक अच्छा आर्टिकल लिखने के लिए आपकी रिसर्च होना बहुत ज़रूरी है और एक अच्छा राइटर भी वही होता है जो ऐसी चीज़ लिखे जो रिसर्च बेस्ड हो। तो और कहते ये हैं, मैंने सुना है
کہ ایک اچھا آپ 100 ریسرچ آرٹیکلس پڑھتے ہیں تو ایک اچھا پیراگراف لکھنے کے قابل ہوتے ہیں. تو اتنا ضروری ہے ریسرچ کرنا. اب آج ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کے دور میں ریسرچ کرنا انتہائی آسان ہو گیا ہے. آپ بہت سارے آرٹیکلس پڑھ سکتے ہیں, آپ ریسرچ پیپرز پڑھ سکتے ہیں. میں آپ کے ساتھ کچھ ایگزامپل شیئر کروں گا. جیسے کہ آپ اگر ریسرچ کر رہے ہو تو اس کے اندر آپ نے خیال یہ رکھنا ہے کہ جو بھی آپ سورس اٹھائیں وہ اوتھینٹک ہونا چاہیے. تو اس کے لیے آپ نیوز کی جو بھی ویب سائٹس ہیں اس سے جو بھی ہمیں انفارمیشن ملتی ہے وہ کافی حد تک اوتھینٹک ہوتی ہے. جیسے فار ایگزامپل آپ BBC کے آرٹیکلز آپ لے سکتے ہیں, آپ CNN کے آرٹیکلز کو ریسرچ کر سکتے ہیں. اسی طرح سے ایسی ویب سائٹس جو کہ گورنمنٹ کی ہوں, گورنمنٹ آرگنائزیشنز کی ہوں, ان کے اوپر بھی جو انفارمیشن ہوتی ہے وہ بھی بہت حد تک اوتھینٹک ہوتی ہے. گورنمنٹ ویب سائٹ کا پتہ ایسے چلتا ہے کہ اس کا جو ڈومین ہوگا وہ .gov پہ ختم ہو رہا ہوگا. ایک اور بڑی زبردست چیز جو آج کے ہر انسان کے پاس اویلیبل ہے وہ ہے گوگل اسکالر. آپ گوگل اسکالر پہ جا کر لاکھوں ایسے ریسرچ آرٹیکلز ہیں, ریسرچ پیپرز ہیں جن کو آپ اویل کر سکتے ہیں. اس میں سے آپ اپنی انفارمیشن نکال سکتے ہیں جو بھی آپ کو اپنے آرٹیکل کے لیے چاہیے. ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جب بھی آپ کوئی بھی آرٹیکل لکھنا شروع کر رہے ہوں یا کوئی بھی چیز شروع کر رہے ہوں تو اس کی ایک آؤٹ لائن ضرور بنا لیجئے. کسی شخص نے کہا ہے کہ کوئی بھی کام جو بھی آپ کام کر رہے ہوں وہ بہت آسان ہو جاتا ہے جب آپ اس کو سسٹمیٹیکلی کرتے ہیں. تو سسٹمیٹیکلی کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ میں کون سا کام کس وقت پہ کروں گا اور کس طرح سے کروں گا. تو آپ نے اس کو ڈیوائڈ کیا ہو. تو آپ نے جیسے فار ایگزامپل آپ نے اپنی ریسرچ کی, اب ریسرچ کرنے کے بعد آپ نوٹس بنائیں اور اپنی آؤٹ لائن بنائیے. جتنی اچھی آپ کی آؤٹ لائن ہوگی, جتنے اچھے آپ کے نوٹس ہوں گے, اتنا اچھا آپ کا آرٹیکل پروڈیوس ہوگا. جیسے کہ میں نے آپ سے کہا کہ آپ کی گرامر بہت اچھی ہونی چاہیے. بیسک گرامر کے اندر آپ کو ایشو نہیں ہونا چاہیے. لیکن پھر بھی انسان تو انسان ہے. وین یو اسٹارٹ رائٹنگ سم تھنگ ایلس سو آبویسلی بہت سارے ٹائپو ایررز بھی ہو جاتے ہیں. بہت ساری چیزیں کچھ ایسی ہوتی ہیں جن کے بارے میں جو آپ کی نظر سے اوجھل ہو جاتی ہیں. تو اس طرح کی مسٹیکس کو نکالنے کے لیے ایک بڑا اچھا سا سافٹ ویئر ہے, اس کا نام ہے گرامرلی. آپ اپنا جو بھی آرٹیکل ہو, جو بھی چیز آپ نے پروڈیوس کی ہے اس کو آپ گرامرلی میں آپ ڈالیں اور گرامرلی کے تھرو اس کو اسکروٹنائز کروائیں. تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کی جو بھی مسٹیکس ہوں گی وہ گرامرلی پوائنٹ آؤٹ کر لے گا اور آپ کا آرٹیکل کافی حد تک غلطیوں سے پاک ہو جائے گا. ایک اچھا آرٹیکل رائٹر بننے کے لیے یہ بھی بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ کسی کی مدد لیں. کسی اچھے ایڈیٹر کے ساتھ آپ رابطہ کریں. اور یہ کوئی بھی ہو سکتا ہے. یہ فار ایگزامپل آپ کی یونیورسٹی یا آپ کے کالج کے کوئی ٹیچر ہو سکتے ہیں, یا پھر یہ کوئی پروفیشنل رائٹر ہو سکتے ہیں, یا پھر کوئی بھی ایسا شخص جس کی انگریزی اچھی ہے. آپ اس سے چیک ضرور کروا لیجئے, کیونکہ یہ ایک ہیومن سائیکی ہے کہ جب آپ کسی چیز کے اوپر بڑی محنت کرتے ہیں اور بڑا وقت آپ اس کے اوپر لگاتے ہیں اور کوئی چیز پروڈیوس کرتے ہیں تو آپ کو ایسا لگتا ہے کہ یہ چیز بالکل پرفیکٹ ہے, کیونکہ آپ نے اس کے اوپر بہت اچھا خاصا وقت گزارا ہوتا ہے. لیکن جب آپ اسی چیز کو کسی دوسرے کی نظر سے گزارتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اس میں کیا کیا مسٹیکس ہو سکتی ہیں. تو کسی ایڈیٹر کا سہارا ضرور لیں. اس سے نہ صرف آپ کا آرٹیکل بہتر ہوگا بلکہ آپ کو خود اپنی غلطیوں کا اندازہ ہوگا اور اگلی دفعہ آپ وہ غلطیاں کرنے سے بچیں گے. اچھا, میں جب رائٹنگ سیکھ رہا تھا تو اس سیکھنے کے اندر ایک بہت اہم کردار جس چیز نے ادا کیا وہ تھے نیوز پیپرز. ڈان نیوز پیپر اس حوالے سے سب سے زیادہ بہترین ہے کیونکہ ڈان کی انگلش بہت اچھی ہوتی ہے اور بہت حد تک غلطیوں سے پاک ہوتی ہے. تو اور ڈان کے جو ایکسپریشنز ہیں, جو ایڈیمز وہ یوز کرتے ہیں, جو ٹرمینالوجی, جو ووکیبلری وہ استعمال کرتے ہیں وہ بھی بڑی آؤٹ کلاس ہوتی ہے. تو آپ یہ کیجئے کہ آپ ڈیلی ڈان پڑھنے کی آپ عادت بنائیے. ڈان کی جو نیوز سٹوریز ہوتی ہیں اس میں بہت آسان لینگویج ہوتی ہے. آپ وہ نیوز سٹوریز پڑھیں, اور اگر آپ کو تھوڑا سا اچھے سٹینڈرڈ کی ووکیبلری چاہیے تو آپ ایڈیٹوریل یا آپ ان کے جو کالمز ہیں, جو آرٹیکلز ہیں وہ پڑھیں. اگر آپ ان لوگوں میں سے ہیں جو رائٹنگ کرنا تو چاہتے ہیں لیکن جب بھی وہ رائٹنگ کرنے بیٹھتے ہیں ان کو بڑا مشکل ہوتا ہے لکھنا, اور رائٹنگ واقعی میں کوئی آسان کام نہیں ہے. اٹس کائنڈ آف بورنگ, اتنا آسان نہیں ہوتا. ہر کوئی ایک اچھی چیز لکھنا ضرور چاہتا ہے لیکن جب لکھنے بیٹھتا ہے تو بڑا مشکل ہوتا ہے. تو رائٹنگ کی عادت ڈالنے کے لیے آپ جرنل لکھنا شروع کر دیجئے, آپ ڈائری لکھنا شروع کر دیجئے. اس کے اندر آپ ڈیلی بیسس کے اوپر یہ لکھیں کہ آج کے پورے دن آپ کے ساتھ کیا ہوا, آپ کا پورا دن کس طرح سے گزرا. تو یہ لکھنا بھی بہت آپ کے لیے آسان ہوگا. ایک تو آپ کا خود کا پورے دن کا جو بھی ٹریک تھا وہ آپ کا وہ ریکارڈ ہو رہا ہوگا, اور دوسرا یہ کہ آپ کو رائٹنگ کرنے کی, آپ کو لکھنے کی بھی عادت ہو رہی ہوگی. تو یہ تھی کچھ رائٹنگ ٹپس. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ پسند آئی ہوں گی, آپ کے لیے یہ فائدہ مند ثابت ہوں گی. رائٹنگ کرنا اتنا زیادہ آسان نہیں ہے, رائٹنگ سیکھنا اتنا زیادہ آسان نہیں ہے. جیسے میں نے پہلے کہا کہ اس کے لیے آپ کو پیشن کی ضرورت ہوتی ہے. انٹرنیٹ کے اوپر آپ کو بہت آسانی سے بہت سارا مٹیریل مل جائے گا, لیکن کوشش یہ کیجئے کہ آپ کا جو بھی آرٹیکل ہو وہ پلیجرائز نہ ہو.
پلیجرائزڈ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے کہیں سے کاپی پیسٹ نہ کیا ہو. اگر آپ نے کہیں سے کوئی چیز لی بھی ہے, کسی آرٹیکل سے آپ کو کوئی پیراگراف اچھا لگا اور آپ اسے اپنے آرٹیکل کا حصہ بنانا چاہتے ہیں, تو میک شیور کہ آپ نے اس کو اچھے طریقے سے پیرافریز یعنی کہ اپنے ورڈز کے اندر اس کو لکھا ہوا ہو. تو یہ کچھ ٹپس ہیں جو میرے لیے فائدہ مند ثابت ہوئی تھی, اینڈ آئی ہوپ کہ یہ آپ کو بھی اچھا رائٹر بننے میں مدد کریں گی. تھینک یو.